گامن نیران تو سٹر واپس یوان کی مگر زندن ہن کوئی سوچو یوس اتمز ملوس گو شایز پٹ ہی وی کی من یمن کیا ہی کیا واقع چھو بار دوبار گس نہ یوت گس نہ کی تے اج گورنمنٹ اس نو شا اس انصاف چ ومی ہے اس تھا پور پوائنٹ انشاءاللہ انصاف سی ومی ہے کیا اج اتمز کے جو تحقیقات ونکس یوس چھو ہر کا انسان چھو ونکس بے بس اتھ بارس اندر اگر گورنمنٹ اتھ منہ تعاون دیے تو یہ مسئلہ گھس دور ڈی سی صاحب ہیں ان تک بھی ہم یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ جہاں تک ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے ایک بہت بڑا ریکٹ ہے جس میں تقریباً جو ابھی ہمیں فی الحال بنیادی طور پر پتہ چلا ہے کہ آس پاس کے گاؤں جتنے بھی ہمارے ہیں تقریباً بہت سارے لوگ اس میں انوالو ہیں تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس کا ایک بہت اچھے سے انویسٹیگیشن کیا جائے گا اور انشاءاللہ جو بھی جس میں اتنے ملوث ہیں ان کو منظر عام پر لایا جائے گا کیونکہ آج جو ہمارے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے 20 سال کا ہمارا ایک چھوٹا بھائی تھا ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے وہ کسی اور کے ساتھ نہ ہو جتنے بھی ہمارے چھوٹے بچے ہیں ہم کہیں گے ہمارے بچے ہیں جو مس گائیڈڈ ہیں جن کے پاس ڈائریکشن نہیں ہے اور اوپر سے جو حالات ہمارے یہاں ہیں کشمیر میں تو ان حالات کا بھی اس میں کافی رول ہے کیونکہ نہ تو اسکول کھلے ہیں نہ کوئی کام کرنے کے لیے کچھ ہے تو بچے ایسے ہی در بدر پھر رہے ہیں کسی کے پاس کوئی کام نہیں ہے جو کام کرتا تھا وہ بھی اب گھر پہ ہی بیٹھا ہوا ہے پچھلے اب اگست میں ایک سال ہونے کو ہے لاک ڈاؤن کو جو کشمیر میں ہوا ہے تو اس وجہ سے کافی ساری سائیکولوجیکل پرابلمز بھی ہیں سرکمسٹینشل پرابلمز بھی ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ جو گورنمنٹ ہے وہ اس کا بھرپور جائزہ لے اور یہ جو حالات ہیں ان میں ہماری مدد کریں ہم بھی پوری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں جتنا ہم سے ہو سکے گا جہاں بھی ہم کو آنا ہے جو بھی کرنا ہے چاہے ہمارے اپنے بچے ہوں اگر وہ اس کیس میں ملوث ہوں گے تو ہم ان کو سامنے پیش کرنے میں بالکل جھجک محسوس نہیں کریں گے لیکن ہم یہی گزارش کرتے ہیں کہ یہ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے یہ کسی اور کے ساتھ نہ ہو اس لیے ہم اور ہمیں پوری امید بھی ہے جیسا کہ ایسے جو صاحب نے ہم سے ہم کو جو یقین دہانی کرائی ہے تو امید ہے کہ انشاءاللہ آگے ایسا نہیں ہوگا